محمد وعلى آل أحمد. أولنا محمد أوسطنا محمد آخرنا محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں مصفی. اسپیشل ٹرانسمیشن سیرت امام محمد باقر علیہ السلام کے حوالے سے آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، اور تمام مومن و مومنات، مسلم و مسلمات، خصوصاً امام زمانہ ارواح الفدا کی بارگاہ میں آج کے پر مسرت دن کی تہنیت و تبریک عرض کریں گے، اور ساتھ ساتھ میں دعا گو بھی ہے. پوری دنیا میں آپ جہاں کہیں بھی ہوں گے، پروردگار کی بارگاہ میں خوش اور خرم ہوں گے. اس بہترین موضوع کے ساتھ جس میں ہم پوری سیرت کے اوپر ذکر کریں گے امام محمد باقر علیہ السلام کی، جس کے اندر ان کی علمی کاوشوں کو، ان کی سیاسی زندگی کو، ان کے ان خطوط کو، ان اسطورات کا ذکر کریں گے جس کے اوپر آپ نے کامزن ہو کر ایک ایسے دور میں جو کہ ابھی ابھی واقع کربلا ہوا اور اس کے بعد آپ کی امامت کا آغاز ہو رہا ہے، کس طرح سے آپ نے وہ اسلام کو اس تنگ و تاریک راہ سے نکال کر دوبارہ وہ اپنے ایک صحیح راستے کے اوپر کامزن کیا. ان تمام امور کے اوپر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں مولانا سید رضوان شاہد رضوی صاحب کراچی پاکستان سے. آپ کی خدمت میں سلام عرض کریں گے اور آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ قبلہ. بالکل تمیدی گفتگو سے پروگرام کا آغاز کریں گے تاکہ جو بھی ہمارے نوجوان اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، ہماری بچیاں دیکھ رہی ہیں، ہماری بہنیں دیکھ رہی ہیں، ان کو بالکل وہ بالکل جو بنیادی جو معلومات ہیں ہم چاہتے ہیں کہ اس سے لے کر جائیں، پھر ہم دھیرے دھیرے وہ مختلف جہتوں کے ساتھ وہ گفتگو آگے بڑھائیں. تو ولادت مبارک امام محمد باقر علیہ السلام کی کس سن اور کس ہجری میں ہوئی؟ آپ نے مجھے موقع دیا امام کے حضور وہ سلام اور عقیدت پیش کرنے کا، بالخصوص امام زمانہ علیہ السلام اور تمام یورپ میں جہاں جہاں یہ دیکھا جا رہا ہے، ان سب کو میری طرف سے اور پاکستان کے تمام عوام کی طرف سے ولادت امام محمد باقر علیہ السلام، خصوصیت امام زمانہ علیہ السلام کے حضور قبول فرمائی. اور آپ نے جیسے دیگر تمام لوگوں نے یہ سوال آپ لوگوں سے بھی کیے ہیں، اور ہر جگہ ہوتا ہے کہ ہم امام کی ولادت کو کس طرح سے مناتے ہیں اور اس میں کیسی باتیں کرتے ہیں، تو آج آپ کے پروگرام کے تھرو یہ انشاءاللہ تعالیٰ سب کو پتہ چل جائے گا کہ کس طرح سے ہم کہتے ہیں اور کیا کہتے ہوتا ہے. ہم وہی کچھ بیان کرتے ہیں کہ جو سنت اور قرآن سے متصادم نہیں ہوتا. امام محمد باقر علیہ السلام کی ولادت رجب مجرب میں یکم آج ہوئی، اور یہ 57 ہجری کو بروز جمعہ مدینہ منورہ میں ہوئی. اور اس کے حوالے سے علماء متفق ہیں کہ چاہے وہ اہل سنت کے ہوں، اہل شیعہ کے ہوں، کہ آپ وہ بالکل یہ بات مستند طریقے سے بیان کی جاتی ہے کہ بروز جمعہ مدینہ منورہ میں ہی امام باقر علیہ السلام کی ولادت 57 ہجری کو ہوئی. آپ کے دادا حضرت امام حسین علیہ السلام اس وقت حیات تھے جب آپ کی ولادت ہوئی. آپ کے والد بزرگوار امام علی زین العباد علیہ السلام، انتہائی مسرت کے موقع تھا یہ کہ جب امام حسین علیہ السلام کے علی بیٹے کے گھر میں محمد آئے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور آپ پوری دنیا میں رسول خدا کی وہ پریڈکشن جو حضرت جابر بن عبداللہ انصاری کے ذریعے دنیا کو سب کے سامنے آشکار ہے کہ میرا ہم نام محمد میری اولاد حسین کی نطفے سے ہوگا اور آگے بڑھ کے وہ علم کو شگافتہ کرے گا، اور اس میں وہ علم و رموز کے وہ چیزیں بیان کرے گا کہ جو روح زمین پر نہ کبھی بیان کی جائیں گی. یہ فضیلت امام باقر علیہ السلام کی بہت بڑی فضیلت ہے. صحیح صحیح. آپ کی عمر مبارک اور آپ کا دور امامت کتنے سال کے اوپر محیط رہا؟ آپ کے عمر مبارک اس کے حوالے سے یہ بات مستند کی جاتی ہے کہ کچھ علماء کہتے ہیں کہ 57 برس اور کچھ کہتے ہیں 58 برس. 58 52 برس 10 مہینے بھی بیان کی جاتی ہے. در حقیقت اس کو اس تناظر میں اگر لیا جائے کہ آپ جب امام حسین علیہ السلام کی زندگی میں 4 سال، والد گرامی حضرت علی بن الحسین کی حیات میں 39 سال اور بقیہ 18 سے 19 سال آپ کا دور امامت رہا، تو ٹوٹل یہ جو ہے 57-58 کے قریب یہ سال بنتے ہیں. تو یہ آپ کا دور امامت کا جو طریقہ کار جو رہا وہ وہی رہا کہ جو آپ سے پہلے آپ کے اجداد کا رہا، کہ آپ نے علم کو افضلیت دی، کیونکہ رسول خدا کا در حقیقت معجزہ جو ہے وہ علم ہے، جس کے لیے قرآن ہمارے سامنے آپ کی ایک واضح مثال ہے. اور اسی قرآن کے نظریے کو رسول خدا نے ہمیشہ بیان کیا اور اللہ کی وحدانیت اور تمام تر روز حیات جو ہمارا اور آپ کا ہے، جسے ضابطۂ حیات کا نام دیا جاتا ہے بعد میں، وہ سب کا سب بیان کیا اور اسی کی تعلیمات کو امام علیہ السلام نے مزید آگے بڑھایا. اور اس میں سب سے زیادہ جو حصہ جو علماء لکھتے ہیں کہ امام باقر علیہ السلام کے نصیب میں آیا. اس زمانے میں آپ جانتے ہیں کہ واقع کربلا کے دور میں اس طرح سے اہل بیت کے ساتھ ظلم و ستم ہوئے تھے، اور اس کے بعد پھر امام کا جانا، پھر لیکن اس کے بعد پھر جو ہے لوگوں کے دباؤ کی وجہ سے امام علیہ السلام کے اوپر جو ہے امام جعفر صادق اور امام باقر علیہ السلام کے اوپر اس سے تھوڑی مطلب جو سختی جو عباسی خلیفہ نے بیان کی ہے، اور جو آگے جو مختلف خلیفہ نے جو روا رکھی ہے وہ اس سے ذرا کچھ کم ہوا، جس کی وجہ سے جو ہے یعنی سیاسی اعتبار سے بنی امیہ اور بنی عباس آپس میں لڑ رہے تھے، تو موقع مل گیا کہ صحیح سے تبلیغ کی جائے اور ان چیزوں کو جو کہ درست نہیں تھی ان کو درست کیا جائے. یہ ایک بہترین وقت تھا. یہ ایک بہترین وقت کے ساتھ ساتھ ایک اور بات بھی تھی، اس میں سیاسی حکمت عملی امام کی بڑی بہترین تھی. امام نے ہمیشہ اپنے جو افتخار رکھا وہ اپنی علمیت کو رکھا، یعنی سنی شیعہ یا جو بھی تاریخ دان تھے، جو یوروم کے بھی تاریخ دان تھے، ان سب کو مجبور کر دیا اپنی علمیت کو منوانے کے لیے، اور تاریخ میں ان کو لکھنے کا موقع جو کچھ ان کو لکھنا پڑ گیا، مجبوراً بھی لکھنا پڑ گیا. اسی وجہ سے اس ساحِ ستہ میں ابو جعفر کے نام سے امام محمد باقر علیہ السلام کی کئی روایات، کئی احادیث موجود ہیں اور اس کو معتبر مانا جاتا ہے. صحیح. یہ صرف شیعہ نہیں کہتے کہ یہ جو ہم بیان کرتے ہیں، یہ سب کچھ وہی ہے کہ جو امام نے بیان کیا، اور آج بھی اس کی بہت ساری چیزیں موجود ہیں. لیکن جیسا کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ بنو امیہ اور بنو عباس کے مسائل کی وجہ سے جو ہے امام کو موقع ملا، لیکن سب سے زیادہ موقع جو ملا وہ امام صادق کو ملا. امام مظلوم کو تو نظر بندی، قید و صحبت کی جو ہے وہ بہت تکلیف برداشت کرنی پڑی. صحیح. باقی لوگوں کو جو ہے وہ اس طریقے سے مواقع نہیں ملے، لیکن امام نے اس زمانے میں وہ مدرسے کی حوالے کی جو بنیاد تھی وہ رکھی، جس کی وجہ سے آپ کا علم اور آپ کی جو ہے بصیرت وہ دنیا میں پھیلی اور پھیلی. صحیح صحیح. امام کے دور میں حاکم وقت کون کون رہا؟ تھوڑا سا اس کے ساتھ قبلہ یہ جواب دیتے وقت تھوڑی سی، چونکہ ہم ماہ مبارک رجب آج شروع ہوا، آج اس کی 1 تاریخ ہے، ابھی ہم نے لیلۃ الرقائب گزاری ہے، تو تھوڑی سی ماہ رجب کے بھی فضائل کو ساتھ میں بیان کر دیں تاکہ جو ہمارے ناظرین ہیں ان تک ان تمام جو بھی آنے والے ایام ہیں اس سے وہ فیضیاب ہو سکیں اور اس ثواب میں وہ یقیناً ہمیں بھی شامل کر سکیں. تو امام کے دور میں کون حاکم وقت کون کون رہا؟ پہلے سوال کا جواب تو اس طرح سے میں آپ کو یہ دیتا ہوں کہ یہ بات متفقہ علیہ ہے کہ تاریخ میں چاہے طبری ہو، کثیر ہو، اسیر ہو یا جو ہے خلدون ہو، ان تمام نے بھی یہی نام لکھے ہیں. اور اس میں سب سے بڑا جو ہے وہ ایک معرفت الآرا کتاب ہے جناب علامہ سیوطی کی، کہ اس میں بھی یہی نام ملتے ہیں. اور اس کے علاوہ باقی ہمارے یہاں کی جو کتابیں ہیں اس میں اصول کافی ہے، حضرت میں بحار الانوار ہے، حیات القلوب ہے، دیگر اور کتابیں ہیں، ان تمام کے اندر بھی یہی نام ملتے ہیں. جن میں سے جو ہے بنو امیہ کی حکمران جو تھے وہ ولید بن عبد الملک، سلیمان بن عبد الملک، عمر بن عبد العزیز، یزید بن عبد المالک، حشام بن عبد المالک، یہ سب کے سب در حقیقت مروان کے بعد کے تمام لوگ موجود تھے. اور ان میں سب سے بہتر جو سلوک اہل بیت کے ساتھ کرنے والا تھا وہ عمر بن عبد العزیز تھا، جس کو اسی کے رشتہ داروں نے جو ہے زہر دے کے شہید کر، لوگ کہتے ہیں مطلب کہ اس کو جو ہے وہ زہر دے کے ختم کیا، اور اس نے ایک بہت بڑا جو کام کیا تھا تو وہ تاریخ میں بہت بہترین طریقے سے لکھا گیا ہے کہ اس نے اہل بیت کے حوالے سے جو معاویہ کے دور میں تبرہ رائج تھا، امیر المومنین کی شان میں گستاخیاں اور تبرہ جو کہا جاتا تھا، اس کو عمر بن عبد العزیز نے اس بدعت کو ختم کروایا۔ اور دوسری بات یہ کہ اللہ کا شکر ہے پروردگار کا کہ آج میں اور آپ رجب کے بامرکت مہینے کی پہلی تاریخ کو ایک ساتھ جمع ہوئے ہیں۔ تو یہ مہینے کے متعلق جو ہے میں آپ کو امام چوتھے امام کا ایک قول بیان کر رہا ہوں کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کے لیے جو ہے امام فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کا مہینہ ہے، اور اللہ نے اس مہینے کو خود سے نسبت دی ہے، یعنی پورے دنیا میں جو اسلامی مہینے مانے جاتے ہیں کہ رمضان کے بعد جو سب سے زیادہ مقدس ترین مہینہ ہے، جس کے لیے امام زین بار بار یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کاش یہ مہینہ ختم نہ ہوتا، کاش یہ مہینہ ختم نہ ہوتا۔ اس کی اتنی بڑی فضیلتیں ہیں کہ اس میں ماہ میں جتنا بھی صدقہ دیا جاتا ہے اس کی فضیلت ایسی ہے کہ جیسے آپ پوری زندگی میں جو صدقہ ادا کرتے ہیں وہ فقط ایک دفعہ صدقہ نکالنے میں ہے، یعنی اتنی بڑی فضیلت ہے، ناقابل بیان کی جاتی ہے، ناقابل بیان بات کی جاتی ہے کہ یہ پوری زندگی، اب ایک انسان کی 60 سالہ زندگی ہے، رجب میں وہ فقط ایک دن اگر وہ نکال رہا ہے صدقہ تو وہ افضل ہے بنسبت اس کی 60 سالہ زندگی کا صدقہ نکالنے، یہ امام فرماتے۔ اس کے علاوہ اسلامی مہینوں میں جو 4 مہینے ہیں جن میں جنگ حرام قرار دی گئی ہے، اس میں یہ مہینہ بھی شامل ہے، اور اللہ رب الجلال نے اس کی فضیلت کو خود سے تو منسوب کیا، ساتھ ہی ساتھ اس کے اندر وہ چیزیں کہیں کہ جس کو عرفہ کہتے ہیں کہ یہ بہار کا مہینہ ہے، یعنی اعمال کی تجدید کا، اس میں یعنی اس کی تمام تر جیسے آپ تمام یہاں پہ سو گامل وقت گزر گزارش نہیں ہے، کیونکہ مفاتیح الجنان میں اس کے لیے شیخ عباس قمی نے بہت تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے، کیونکہ لیلۃ الغائب بھی ہے اسی مہینے کے اندر، اسی مہینے کے اندر ایک روزے کا ثواب جو ہے وہ آسمانی 70 روزوں کے برابر ہے، یہ اتنا بڑا ثواب ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس طریقے سے اور پھر عرفہ جو ایک بات بڑی اچھی لکھتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ تزکیہ نفس کی جو پہلی ابتدا ہے وہ ماہ رجب کا قرار دی۔ سبحان اللہ، عین الرجبیون، عین الرجبیون، اللہ اکبر، سبحان اللہ، عین الرجبیون، اللہ اکبر، یہ جو صدا جو بلند ہوئی نا، عین الرجبیون، کہاں ہے رجب، کہاں ہے رجب، یعنی امام کا قول کہ اس کے کاش یہ مہینہ ختم نہ ہو، کاش یہ زین العابدین جیسے عابد یہ فرما رہے ہیں کہ کاش یہ مہینہ ختم نہ ہو۔ اس کی فضیلتیں اتنی ہیں کہ اس کی فضیلت کے اعتبار سے اگر ہم بیان کرنا شروع کریں تو نہ صرف ہمیں پورا ایک ماہ سے زیادہ کا ہم روز بھی بیان کریں تب بھی اس کی فضیلتیں ختم نہیں ہو پائیں گے، ٹھیک ہے نا۔ اب جس طریقے سے یہاں پہ جو ہے ایک بات کے لیے کہ روزہ رکھیں اس کا 70 گنا ثواب، ٹھیک ہے، پوری زندگی کا ثواب۔ اب اسی طریقے سے جب اس میں جو مستحبات نماز اور اعمال بیان کیے گئے وہ جو بیان کیے اس کا ایسا ہے کہ پوری زندگی کی حیات کے اندر یہ آپ کے لیے بہترین ایک رول ماڈل کے طور پہ یہ مہینہ بنتا ہے۔ اس کی ابتدا جو ہے رجب سے شروع ہوتی، پھر شعبان، پھر رمضان میں اس کا آپ کو نتیجہ ملتا ہے، یعنی انسان کا تزکیہ نفس جو ہے وہ مکمل طور پر پاکیزہ اور طاہر ہو جاتا ہے کہ اگر آپ 3 مہینے کے یہ روزے رکھتے ہیں مہینے کے اور اس کو متصل کرتے ہیں اس کو جو رمضان کے روزوں کے ساتھ، تو وہ ثواب آپ کو ملتا ہے جو ائمہ علیہ السلام نے بالخصوص مومنین کے لیے جو ہے وہ وقف کیا ہوا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، دنیا کے اندر جب ایک شخص رجب کے اندر جو ہے وہ رہتے ہوئے جاتا ہے دنیا سے اور اس کے بعد وہ رجب کے اعمال وجہ لاتا ہوا ہو تو زمین چیخ چیخ کر کہتی ہے کہ پروردگار اس آنے والے پر اپنا رحم کر، کیونکہ اس نے اپنے جسم کی زکات اس وقت ادا کی جب واجب نہیں تھی، یعنی اتنی فضیلت کی اس وقت ادا کی کہ جب واجب تھی، یہ 13 مہینے کی، یعنی زمین تک آپ کے لیے گواہی دے رہی ہے، اتنی بابرکت بات ہے، سبحان اللہ۔ ہم یہاں پہ بہت معذرت کے ساتھ آپ کے پروگرام کے توسط سے ایک بات کہنا چاہوں گا کہ ہم لوگ رمضان میں سر پہ ٹوپیاں لیتے ہیں، مسجدوں کا رخ کرتے ہیں، صبح اٹھتے ہیں، دن میں جو ہے وہ کھاتے پیتے نہیں ہیں اور بھی چیزوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد افطار ہوتا ہے، اس کے بعد پھر عید کا چاند نکل جاتا ہے، اور پھر ہم پھر دنیا کی وہی جو روز کے جو معاملات ہوتے ہیں اسی میں چلے جاتے ہیں۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ائمہ معصومین کی سیرت جو ہے وہ یہ بیان کرتی ہے کہ یہ مہینہ جب آتا تھا تو آپ کے جسم میں جو ہے وہ لرزہ طاری ہو جاتا تھا۔ اللہ رب، یہ جو ہے رب کا مہینہ ہے، یہ رب کا مہینہ ہے، یہ رب کا مہینہ ہے، جب یہ صدا بولتی ہے تو اسی وجہ سے یہ جو صدا بیان ہوئی ایسے نہیں ہوئی ہے، اس کے پیچھے پورا ایک فلسفہ ہے کہ جب انسان اپنے لیے جو ہے تزکیہ نفس کا جو پہلا اسٹیپ لیتا ہے، یعنی بالکل ماں کی گود سے پیدا ہوئے بچے والی کیفیت ہو جاتی ہے۔ اگر آپ اس مہینے کے اندر جو ہے اپنے آپ کو اس طرح سے چلائیں کہ جس طرح سے آئمہ علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کو کہا، تو یقین طور پہ نجات وہی وہاں ہی ہے کہ جو جہاں پر یہ ایسے تو مولا متقیان نہیں ہے نا، مولا متقیان متقین کے مولا ہے، اور رجب جو ہے اس کی ابتدا ہے۔ صحیح، متقی بننے اور پرہیزگاری کی سب سے بہترین جو فضیلت ہے وہ رجب ہے۔ اگر رجب کے اندر ہم ایک دن جاتے ہیں، ایک دن آتے ہیں، اور اس کے بعد پھر جو ہے ہم اس چیز کو روزے میں، اس کو عبادات میں ہم بسر کرنا شروع کرتے ہیں، تو اس کے بعد پھر شعبان کا مہینہ آتا ہے، اور پھر اس کے بعد پھر رمضان کا مہینہ آتا ہے۔ اگر یہ پورا اسی طریقے سے کرتے کرتے ہم جو ہے صرف کربلا والوں کو یاد کرتے ہوئے 28 رجب کی واقع کیفیت کہ جب امام حسین نے صبر اختیار کیا تھا، اگر اسی چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے جو ہے ہم اللہ کے حضور ہونا چاہیں تو یہ مہینہ ہمارے لیے وہ کنجی ہے جو ہمیں دنیا اور آخرت دونوں کا راستہ بہت آسانی کے ساتھ پار لگا سکتے ہیں، اور ہم حوض کوثر میں جب جائیں تو ہمیں یہ نہ کہنا پڑے، ہمیں یہ نہ کہنا پڑے کہ ہم کون ہیں۔ ہم جب جائیں گے تو اس وقت جو ہے جس طرح قرآن کے اندر یہ ارشاد فرمایا جاتا ہے، پروردگار ہے کہ کچھ لوگ دھکے دے کے جنت میں داخل کیے جائیں گے، اور وہ ہوں گے جو امام حسین کی زیارت کے مشتاق ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ فرشتے بخشش کر رہے ہیں لیکن ان کو بھیج رہے اس وقت۔ اب ایسے لوگوں کے لیے آپ اللہ نے بہت بڑا نظام بنایا، اور اس نظام کے اندر جو ہے کنجی جو دی وہ اس ماہ رجب کو دی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور اس میں اور اس کی ابتدا آج سے، اللہ اکبر، امام باقر سے ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ابتدا اس کی ابتدا ہے۔ پھر اس کے بعد 5 رجب کو امام علی نقی کی ولادت آتی، سبحان اللہ، یہ کتنی بابرکت ہے، یعنی 2 امام کی بات آتی ہے۔ اس کے بعد پھر جو ہے آگے جائیں تو 9 رجب کو حضرت علی اصغر باب الحوائج کی ولادت آتی ہے۔ اس کے بعد پھر آگے چلے جائیں تو 10 رجب کو امام محمد تقی علیہ السلام کی ولادت آ جاتی ہے، اور کیونکہ اس وقت جو ہے وہ ولادت کا پروگرام ہے، لہٰذا میں ولادت ہی کی بات کروں گا۔ اس کے بعد آگے رجب جو ہے وہ 22 رجب کو نظر امام جعفر صادق آ جاتی ہے، اور درمیان میں 13 رجب جو ہے مولا متقیان کی ولادت ہے۔ فتح خیبر 24 رجب کو، یعنی یہ وہ ہے کہ مستقل وہ فضیلتیں کہ جب کسی امام کی ولادت ہوتی ہے تو زمین اور آسمان پر بہت سارے لوگ بخشے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ وہ مہینہ ہے یوں کہیں کہ جناب زہرا سلام اللہ علیہ کے گلشن میں بہار کا مہینہ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بالکل، کیونکہ اسی لیے میں نے آپ کو جیسے پہلے میں نے کہا کہ یہ بہار کا مہینہ ہے۔ یہ بہار کا مہینہ ایسے نہیں کہا عرفان ہے، یہ ایسے نہیں کہا، کیونکہ اس میں آپ دیکھیں کہ اس میں ماشاءاللہ جو ہے مولا متقیان دنیا میں آ رہے ہیں، بظاہر ان کا جو ہے وہ ظہور دنیا میں اس مہینے میں ہوا۔ امام ابتدا جو ہو رہی ہے ولادت امام باقر سے ہو رہی ہے، سبحان اللہ، یعنی پوری جو نظام علوم الرب ذوالجلال ہے اس کی جو پورا اگر آپ پورے سال کے لیے جو ہے اس کو کہنے کے اس کو سمپ کرنے کی کوشش کریں تو یہ ماہ رجب بنتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس پر تھوڑی سی جیسے جیسے پروگرام آگے جائے گا اس میں مختلف اور شیخوں سے کوشش کریں گے، گفتگو کریں تاکہ تھوڑا سا فوکس اور امام محمد باقر علیہ السلام کی ذات اقدس کو کریں گے کہ کیا یہ درست ہے کہ امام محمد باقر علیہ السلام واقع کربلا کے عینی شاہدین میں سے ہیں؟ یہ بات اتنی مسلم ہے کہ جس وقت جیسے میں اور آپ اس وقت بات کر رہے ہیں اتنی مسلم ہے، جو قرآن کی آیت مسلم ہے نا، حقیقت ہے کہ کوئی جھٹلائے تو جھٹلا نہیں سکتا، بالکل اسی طریقے سے قرآن کی آیت سے معصوم کی بات کو تشبیہ دے رہا ہوں میں. اللہ اکبر، یہ بات اس سے بڑی دلیل کچھ میرے نزدیک ہو نہیں سکتی کہ جس طریقے سے کیوں آپ امام باقر علیہ السلام جب 28 رجب کو روانہ ہوتے ہیں تو آپ کا سین جو ہے وہ قریب 2.5 سے 3 برس بتایا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اب اس کے بعد آپ جاتے ہیں، پورا آپ سفر دیکھتے ہیں، یہ کیسا سفر آپ نے جو ہے مدینے سے مکہ کی طرف روان کی، پھر اس کے بعد حج سے عمرے میں تبدیل کرنا، ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر امام کا جو ہے وہ آگے قدم بڑھانا، پھر کربلا پہنچنا، کربلا کے اندر وہ تمام واقعات اپنی آنکھوں سے دیکھنا، اپنی آنکھوں سے دیکھنا، کیونکہ امام حضرت جابر بن عبداللہ انصاری نے جب مبارکباد دی تھی امام سجاد کو تو امام سجاد نے کہا تھا کہ کیا بیان کرنا چاہتے ہو، کہیں گے امانت ہے، تو امانت کیا بیان کی تھی کہ رسول خدا کا سلام کیا تھا. تو امام باقر اس وقت دنیا میں آئے تھے اور آنے کے بعد انہوں نے آنکھیں کھول کے کہا تھا وعلیکم السلام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس طرح سے کرتے کرتے امام زمانہ تک کو اور پھر جابر کو سلام کہا. جابر کہتے ہیں کہ یہ مولا یہ بچہ جو ہے یہ کیا یہ کلام کر رہا ہے یا کوئی اور کلام کر رہا ہے؟ امام نے کہا کہ یہ کلام کر رہا ہے کیونکہ یہ میرے بعد میرا جانشین اور امام برحق ہے. یعنی امام کی اس فخر عیسیٰ ہیں. جب جناب عیسیٰ کلام کر سکتے ہیں خدا کے اذن سے تو جو فخر عیسیٰ کیوں نہیں کلام کر سکتے ہیں؟ بہت اچھی بات ہے، بالکل بالکل. آپ اس طرح سے دیکھیں نا کہ کس طریقے سے انہوں نے کیا. اسی طریقے سے جب آپ گئے، آپ ننھے ہاتھوں سے روایت میں مقبل میں یہ روایتیں ملتی ہیں کہ جب کوفہ اور شام کے بازار میں امام سجاد کی بیڑیاں تپش سے گرم ہو جاتی تھی تو بی بی سکینہ اور امام باقر علیہ السلام یہ ننھے ہاتھوں سے اپنے جو ہے ہتھیلیوں میں پانی کے کوزے لا کے اس پہ بیڑیوں پہ ڈالا کرتے تھے. اگر ان کا وجود نہ ہوتا اور یہ عینی شاہد نہ ہوتے تو وہ یہ واقعہ کیسے بیان کرتے مورخین؟ اور یہ مورخین میں صرف ہم نے بیان نہیں کیا، یعنی تشیع نے بیان نہیں کیا، یہ مورخین کے جو جتنے بھی ہیں تبری تک بھی یہ واقعہ لکھا ہے. عربی کی جو تاریخ تبری ہے اس میں یہ واقعہ ہے. موجودہ صورتحال جو اردو کی ٹرانسلیشن ہوگی اس کے اندر جو ہے کئی جگہ حذف کر دیا گیا ہے، لیکن کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ بنی امیہ کے جو واقعات ہیں آج تک معصومین کی فضیلت کو مٹانے پہ اپنا کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن حجت خدا کا وجود جو ہے اس چیز سے مبرہ ہے کہ آپ ان کی فضیلت کو مٹا سکیں. عینی شاہدین کے حوالے سے آج ہم یہاں بیان کرتے ہیں تو آج جب ہم مختلف واقعات بیان کرتے ہیں تو جو امام سجاد نے بیان کیے، امام بی بی سیدہ زینب نے بیان کیے اور بھی تمام جو ہے بی بی ام کلثوم نے بیان کیے، وہی نام امام جو ہے محمد باقر کا بھی شامل کیا جاتا ہے کہ امام باقر نے یہ جو عزاداری آج اور ہم اور آپ کرتے ہیں اس کے صحیح جو ڈائریکشن جو دی گئی تھی، یہ سوز مرثیہ پھر اس کے بعد جو فضائل کے بیان، اس کے بعد پھر مسائل، یہ سب کا سب یہ طریقہ کا یہ پیٹرن جو ہم جو ایک ازل سے چلا آ رہا ہے نا 1400 سال سے، جس کے جو فاؤنڈر ہیں وہ امام سجاد تھے اور اس کے بعد امام باقر تھے کہ اپنے بابا کی زندگی میں بھی آپ بیان کیا کرتے تھے. صحیح. اس کے اوپر بھی اور یہ بات جو ہے ہم صرف جو ہے ہماری نہیں تھی، جلال الدین سیوطی نے بھی یہ بات بڑی جو ہے بربلا لکھی ہے. اس کے علاوہ جناب مودت کے جو خالق ہیں جناب سلمان قندوزی، انہوں نے بھی یہ بات لکھی ہے. اہل سنت کے بڑے برگزیدہ علماء ہیں جنہوں نے یہ چیزیں جو ہے بہت تفصیل کے ساتھ لکھی ہیں اور وہاں کے جو مقاتل ہیں اس کے اندر بھی امام باب محمد باقر علیہ السلام علیہ السلام اللہم صلی اللہ علیہ محمد کا نام اس طرح سے استعمال ہوتا ہے کہ جیسے انہوں نے ساری چیزیں جو بھی جو انہوں نے لی ہیں وہ انہوں نے امام سے لی ہے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. تو میرے بھائی یہ تمام باتیں جو ہیں آج کے دور میں بچوں کو ہم آپ جیسے آپ نے ارشاد فرمایا کہ لوگ ہمارے جو ناظرین دیکھنے والے خصوصاً نئی نسل ان کو یہ بات واقعی بتانی چاہیے کہ امام باقر کا جو کردار ہے کربلا کے حوالے سے یہ اتنا بہتر کردار ہے کہ امام نے جو کچھ دیکھا اس کے سارے ہر منظر کو صحیح طریقے سے بیان کیا. صحیح, ٹھیک ہے. روزہ خوانی کے حوالے سے جو لوگ بیان کرتے ہیں وہ غلط چیزوں میں بیان کرتے ہیں, لیکن امام کی روایتیں اس کے ساتھ جو ہے اس کو جو ہے دکھائی جاتی ہیں تو اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ سچ کیا ہے اور غلط کیا ہے. صحیح, بالکل ٹھیک ہے. گفتگو کو آگے بڑھائیں گے جیسے کہ ہے کہ اولنا محمد و اوسطنا محمد و آخرنا محمد و کلنا محمد, اس گھر کے تمام جو ہے یہ سارے معصومین محمد ہی ہیں, بس وہ جو ہے وہ ان کو اگر ان کی خصوصیات کو, ان کے جمال کو, ان کے تقوی کو, ان کے حلم کو, ان کے سیرت کو دیکھا جائے تو یہ سب ایک دوسرے کے ساتھ ایک تسبیح میں پروئی ہوئی لڑی ہیں. تو ہر امام میں سے کوئی نہ کوئی پروردگار نے, جیسے کہ میں نے بھی کہا کہ تمام محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, مگر ہر امام کو پروردگار نے کوئی نہ کوئی ایک اعزازی ایک خصوصیات دے رکھی ہوتی ہے, جس کی وجہ سے جو ہے وہ ایک اپنے زمانے میں تمام عوام الناس پر ایک ممتاز حیثیت رکھتے ہیں. تو امام محمد باقر علیہ السلام کی جو خصوصیت ہے وہ ذرا ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ وہ ان کی کیا خصوصیت ہے جو اس وقت کے تمام عالم پر آپ کو ممتاز بناتی ہے. سب سے پہلے تو آپ کی جسے کہتے ہیں کہ فضیلت کے اعتبار سے جو سب سے بڑی جو آپ کو کہا جاتا ہے وہ کہا جاتا ہے باقر العلوم. صحیح, باقر العلوم جو کہا جاتا ہے وہ صرف آپ کا لقب ہی نہیں ہے کہ جس سے, اور یہ جو ہے در حقیقت وہ حیثیت ہے جو آپ نے باقاعدہ اس کو نہ صرف منوایا بلکہ آپ کو تمام شیعہ سنی تمام کتب کے اندر جو ہے وہ اس کا اہل قرار دیا. جیسے مثال کے طور پہ آپ کو میں اگر بتاؤں تو یہ کہ باقر کے در حقیقت معنی جو لکھے جاتے ہیں لغت کے اعتبار سے وہ جو ہے وہ جو ہے شگاف کرنے والا, کسی چیز کو مکمل طور پہ کھل کے بیان کرنے والا. در حقیقت اس کو جو ہے یہ بقرہ سے نکلا ہے, اس میں فائل ہے باقر, ٹھیک ہے, یہ بقرہ سے ہے یعنی وسعت دینے والا, شک کسی چیز کو شگاف کرنے والا. تو یہ اور آپ نے جو فضیلت جو آپ کی جو سب سے پہلی یہ فضیلت بیان کی جاتی ہے وہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ آپ نے علوم معصومین کے جو بھی علوم تھے اور علوم ہیں ان تمام کے معجد جو ایک ایک ان کو اس کی مختلف شاخیں بیان کرنے کا جو سلیقہ آپ نے تھا وہ آپ کے حصے میں آیا. آپ نے ہمیشہ علم کے اعتبار سے اپنے اجداد کا جو ہے وہ سلسلے کو آگے بڑھایا, لیکن ہر وہ علم جو مولا کے امام امیر المومنین کے حوالے سے جو ہے دنیا تک پہنچا ہے اس کے اندر مختلف قسم کی وہ چیزوں کی جسے کہتے ہیں کہ اس کو سمرائز کرنے کے بجائے اس کو مزید اس کو پھیلایا. اس میں جس زمانے میں چھوٹی سی ایگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں کہ امام کی جو ہے وہ فضیلت کے اعتبار سے جس زمانے میں بنو امیہ, آپ جانتے بنو امیہ کے بہت تقید دور تھا, اس وقت جب امام نے مدرسہ اپنا قائم کیا تھا مدینے میں تو اس وقت جو ہے امام نے اپنے شاگردوں کو جو انٹیلیجنس میں جو پڑھایا جاتا ہے سبجیکٹ فیس ریڈنگ, امام اس وقت تعلیم فرماتے تھے. لوگ کئی میل کا فاصلہ طے کرنے کے لیے وہ چاند اور دیگر تمام چیزوں کی معلومات حاصل کرنے کے لیے میلوں کا فاصلہ طے کرتے تھے. وہ امام نے فلکیات پڑھانا شروع کیا قرآن کے حوالے اور قرآن سے پڑھایا, یعنی فلکیات جو پڑھایا قرآن سے پڑھایا, ریاضیات پڑھایا, جغرافیہ پڑھایا, اس کے ساتھ ساتھ آپ نے فزکس پہلا جو فزکس کا جو بانی قرار پائے وہ امام محمد باقر علیہ السلام پر فرمائے. اور اس کے بعد جو ہے جابر بن حیان آپ کے جو ہے فرزند امام جعفر صادق کے حوالے سے مشہور ہے، لیکن جو امام جعفر صادق نے جو کچھ اس کے کلیات اور دیگر تمام جزیات جو پڑھائے کیمسٹری کے، وہ سارے کے سارے امام محمد باقر علیہ السلام کے بیان کرتا تھے صحیح. اس کے علاوہ امام کی فضیلت، ایک اور فضیلت بھی ہے کہ اسلامی سکہ جو پہلا جو رائج ہوا، پہلا جو اسلامی سکہ رائج ہوا وہ بھی امام علیہ السلام کو اس کا شرف حاصل ہوا کہ جب جو ہے قصر روم میں ایک بات کے اوپر جو ہے وہ عبد الملک بن مروان کو جو ہے وہ دھمکی دی کہ میں تمہارے رسول کی نعوذ باللہ ہجو کر کے سکے چلوا دوں گا، تو اس وقت وہ بہت پریشان ہوا، تو اس نے اپنے مصائب کے کہنے پر امام سے رجوع کیا. امام دمشق پہنچے اور امام نے جا کے اس کے تمام معاملے کو اس طرح سے حل کروایا کہ جیسے کبھی بھی کوئی مسئلہ تھا ہی نہیں. امام نے سکے کو جو ہے کیونکہ اس زمانے میں ایران اور روم کے سکے چلا رہتے تھے، اسلامی سکے نہیں تھے، ٹھیک ہے. تو اس وقت جو ہے امام نے باقاعدہ جو ہے وہ سکے کا جو ہے ڈیزائن بنایا. ایک طرف جو ہے رب ذوالجلال کا کی توحید، کلمہ توحید، اور دوسری جانب پیغمبر اسلام کا اسم مبارک، اور جو سن ہجری جو تھا وہ لکھوایا. یہ ڈیزائن بنا اور اس کے بعد اس کو پورے اس کے بعد اس کی کیٹیگریز بنائی کہ کتنے جو ہے مسقال کا کیا ہے، آگے کتنے مسقال کا ہونا چاہیے، اسی سے پھر جو ہے وہ درہم ہو، پھر درہم سے دینار ہو. یہ پورا ایک سلسلہ امام نے بنایا اور اس کے بعد پھر امام نے اس چیز کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے پورے جو ہے عالم اسلام میں اس کو آنن فانن اس طرح سے راتوں رات رائج کروایا کہ جب قصر روم کے پاس یہ بات پہنچی کہ جب اس کا سفیر اس کے بعد پہنچا، اس نے بتایا کہ اس طریقے سے جو ہے وہ امام محمد باقر علیہ السلام نے یہ کیا، تو اس نے کہا کہ اب مجھے کوئی فائدہ نہیں ہے کہ میں اپنے سکہ، کیونکہ عالم اسلام میں تو میرا سکہ چل ہی نہیں سکتا، تو میں جو اس طریقے کی جو ہے وہ رسول خدا کی شان میں گستاخی وہ کرنے جا رہا تھا، تو وہ یہ کہا. اور پھر مسلمانوں کو امام کی اس فضیلت سے یہودیوں کے جو حساب کتاب کے جو معاملات جو یہودی طے کیا کرتے تھے، تمام لوگوں کے پاس لے کے جایا کرتے تھے، امام کے شاگردوں نے اس چیز کو حاصل کیا. یعنی امام کے اس اقدام سے لوگ جو ہے وہ ایجوکیٹ ہوئے اور پھر اس کے بعد امپلائمنٹ بڑھا صحیح. امپلائمنٹ بڑھا، جو مسلمانوں کا جو پیسہ تھا وہ مسلمانوں کا سلسلہ چلا. اور جو یہ بینکنگ نظام جو ہم آپ جو بیان کرتے نا، اس کی جو جسے کہتے ہیں نا کہ بنیاد جو رکھی کہ لوگوں کی امانت کے طور پہ جو ہے وہ رکھنا، اور اس کے بعد اس تصرف کے اندر کس طریقے سے جو ہے اسلامی بینکنگ کا جو سلسلہ جو پہلا جو سلسلہ شروع ہوا وہ امام محمد باقر علیہ السلام کے دور میں صحیح. یہ بات بڑی جو ہے وہ فضیلت کی ہے کہ آج بھی اگر ہم یہ چاہیں اپنے لوگوں کے حوالے سے یہ بات کرنا چاہیں تو امام کے اگر ہم فرمودات، ان کی علمی کاوشوں کو اگر ہم پڑھ لیں کہ آج لندن اور امریکہ کے اندر جو کچھ بھی پڑھا جاتا ہے کیا جاتا ہے، تو سارے جتنے بھی سائنٹسٹ ہیں وہ ایک بات کہتے ہیں کہ جیسے بھی آپ کے سامنے جو ہے ایک موجودہ ایک صورتحال چل رہی ہے کرونا وائرس کی، اس کے حوالے سے بھی آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ انٹرنیٹ پر مختلف جگہ جو ہے وہ اسلامی شعار کے مطابق غذا استعمال کی جا رہی، اور حتیٰ کہ یہ کہ چائنا کے جو وزیر اعظم اس تک نے یہ کہا کہ میں آپ کے رسول مسلمانوں کے رسول سے ملنا چاہتا ہوں. تو یہ معصومین کی کیا بہترین بات ہے کہ آپ کا جو کچھ بھی بیان کرتا ہے اس کو کسی نہ کسی حال میں لوگ ماننے پہ مجبور ہیں، کیوں؟ وہ الہی امر ہے. اور آپ کی جو فضیلت، ایک اور فضیلت آپ کی یہ کہ آپ نے اپنے دور میں مختلف قسم کی جو ہے مشینری جو ہم استعمال اس زمانے میں ہوتی تھی، فلکیات کے حوالے سے، سب چیزوں کے حوالے سے، کہ وہ جو ہے قطب نما اور دیگر تمام چیزیں جو وہ بنائی گئی جاتی تھیں یا دوربینیں وغیرہ بنائی جاتی تھی، اس کے اندر آپ نے جدت پیدا کی، اور یہ سب آپ کے حکم سے ہوا. ٹھیک ہے. پہیوں کے اندر جو معاملات جو لوگوں کے بہت تکلیف دے تھے، اس کی جو ڈائریکشن فاسٹ کس طرح ہوگی، سلو کس طرح ہوگی، اور اس چیز کو کیسے آگے بڑھایا جائے گا، اس کو کتنی ٹائمنگ میں وہاں پہنچے گا، یہ ساری کیلکولیشن آپ کے دور میں ہوئی. صحیح. امام محمد باقر علیہ السلام کے لقب کی وجہ تسمیہ ذرا سا وہ بھی اس سوال کے ساتھ اگر ملا لیں تو وہ بہت اچھا جو ہے وہ اس کا جواب آئے گا، اس کا ایک نتیجہ خاص ہوگا. آپ کو جیسے پہلے عرض کیا کہ امام باقر جو ہے وہ لفظ عربی بقرہ سے مشتق ہے اور اس کا اس میں فائل ہے، ٹھیک ہے، اس کے معنی جو ہے وہ شک کرنے اور وسعت دینے کے ہیں، ٹھیک ہے. اس کو جو ہے جس طریقے سے امام نے اپنے علم کے ذریعے معصومین کے علم کو جس طریقے سے اس کو شگافتہ کیا اور اس کو اس کے اندر نت نئے موڑ اور نت نئی تھیوریز اور نت نئے پریکٹیکلز اور نت نئے علوم اس سے اجاگر کیے، اس وجہ سے آپ کو جو ہے باقر کہا گیا. اور ایک مثال یہ بھی دی جاتی ہے کیونکہ آپ کثیر السجدہ تھے، ٹھیک ہے، آپ کی پیشانی چوڑی تھی، کثیر السجدہ تھے، تو اس حوالے سے بھی لوگ جو ہیں آپ کو باقر کہتے ہیں. کیوں؟ زیادہ وسعت، زیادہ عبادت کو وسعت دینے والا. صحیح، ٹھیک ہے، یعنی یہ بھی آتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے بہت ساری چیزوں میں کہ زمین اس طرح سے شگافتہ کی جاتی ہے، اسی طریقے سے آپ نے قرآن کے اندر چھپے ہوئے تمام کے تمام علوم اور رموز آپ نے اس کو باہر نکال کے اس کی اشاعت و تشریح کی، اس لیے بھی آپ کو باقر کہا جاتا ہے. یہ وجہ تسمیہ بہت بہترین وجہ تسمیہ جو ہے تقریباً تمام شیعہ سنی علماء نے آپ کی بیان کی ہے. صحیح، ٹھیک ہے. بات کو تھوڑا سا اور آگے بڑھاتے ہیں. امام محمد باقر علیہ السلام کے دور میں آپ کو باغ فدق جو ہے وہ واپس ملا، اس کا کیا ماجرا تھا، اس کی تاریخی حقیقت کیا ہے؟ یہ واقعہ کچھ اس طرح سے ہے کہ عمر بن عبد العزیز جب حاکم وقت بنا، اس سے پہلے وہ مدینہ گورنر تھا، جب وہ حاکم وقت بنا تو اس نے پہلا خطبہ دینے کے بعد جو ہے وہ یہ حکم جاری کیا، حاکم مدینہ جو تھا ابو بکر نام کا ایک شخص تھا، اس کو اس نے کہا کہ فدق کیونکہ غصبی جو ہے ملکیت ہے، لہٰذا اس میں جو ہے تقریباً 6,000 دینار اس کی جو آمدن سے ہے وہ، اور 4,000 دینار کا مزید غلہ اور دیگر تمام چیزیں جو ہیں جو اس کی جو بھی فروٹ وغیرہ جو تھے اس کے، وہ سب کے سب امام کو اولاد فاطمہ کے حوالے سے جو ہے ان کو بھجوائے گئے. یہ اس کا پہلا حکم تھا. اور اس کے بعد اس کے بعد دوسرا حکم اس نے یہ کیا کہ جس کے اوپر ظلم و ستم کے حوالے سے اگر کوئی بھی جو ہے وہ کسی بھی حوالے سے اس کے پاس ظلم و ستم کر کے کوئی چیز اس سے غصب کر لی گئی ہے یا اسے چھین لی گئی ہے تو وہ مجھ سے آ کر سوال کرے. تو یہ واقعہ تھا. اس کے بعد وہ شخص عمر بن عبد العزیز، کیونکہ اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ وہ 2.5 سالہ دور جو اس کا گزرا ہے اس کے اندر اس نے بڑے ہی معتبر فیصلے کیے، اور اس معتبر فیصلوں کے اندر بہت سارے فیصلے ہیں. اہل بیت علیہ السلام کے تبرہ ختم کروایا. اس کے علاوہ ایک دفعہ کیا ہوا کہ جب وہ مدینے تشریف لایا حج کے لیے تو آپ سے جو ہے امام محمد باقر علیہ السلام سے اس کی ملاقات ہوئی. امام محمد باقر علیہ السلام سے ملاقات کے بعد اس نے امام سے کہا کہ مجھے کوئی نصیحت کیجیے. امام نے اس کو جو ہے بازوں سے پکڑا اور اس کے بعد جو ہے اس کو بٹھایا. وہاں آنسو سے رو رہا تھا اور روتے روتے امام کے قدموں میں بیٹھ گیا. تو امام نے اس کو جو کچھ ارشاد فرمایا وہ بڑا ایسا زبردست ہے کہ آپ کیا کوئی بھی نشو سنے تو کہے گا کیا حکمت والی بات. امام نے فرمایا کہ اے عمر، دنیا کے بازاروں میں سے ایک بازار وہ ہے جس سے لوگ نفع و نقصان خریدتے ہیں. بعض کو اس وقت احساس ہوتا ہے کہ جب موت اس کے سر پر آ کھڑی ہوتی ہے، جبکہ دنیا جو ہے دھوکہ کھانے کی جگہ ہے. پھر وہ شخص چلا جاتا ہے اور ملامت کرتا چلا جاتا ہے. اس کے علاوہ امام نے 3 نصیحتیں فرمائیں. جس پہ پہلی نصیحت یہ ہے کہ جب کوئی شخص پسند کرے کہ ایسا نہ ہو کہ اس کی پسند باطل کی طرف چلی جائے، یعنی وہ کچھ پسند کرے جو حق پر مبنی ہو، باطل کی طرف نہ ہو. دوسری نصیحت آپ نے یہ کی کہ جب غصے کی حالت میں ہو تو غصہ حق کے راستے میں حق کے راستے سے انسان کو ہٹا نہ دے، کیونکہ غصہ حرام ہے اور انسان غصے میں بہت بڑی بڑی حرکتیں کر جاتا ہے. اس لیے امام غصے کے حوالے سے کہ غصے میں رہنے کے باوجود بھی، کیونکہ انسان کو جو ہے اسلام کے خلاف جب کوئی کسی کی کوئی بات ہوتی ہے تو ہر مومن کو غصہ آتا ہے اور وہ غصہ حق پر ہوتا ہے، لیکن اگر وہ حق پر رہتے ہوئے خدا کی طرف سے جو ہے جو نازل نفاذ کرتا جو امور ہیں اگر اس سے وہ تجاوز کرنے کی کوشش کرتا ہے تو وہاں سے اس پہ اجتناب کرنا چاہیے. سبحان اللہ. تیسری بات جو آپ نے بڑی پیاری بیان کی وہ بیان کی کہ جب کسی چیز پر لینے پر قادر ہو تو وہ چیز نہ لو اگر اس کی اس اور یہ ممکن نہیں، یعنی جو بھی چیز تمہاری ہے نا، اگر تمہاری ہے اور اس پہ تم لینے پر قادر ہو تو اپنے حق سے دستبردار نہ ہو. یہ واقعہ امام نے بیان کیا، یہ نصیحت امام نے بیان کی اور اپنی ملکی سے دستبردار نہ ہونے کی جو بات پہ اینڈ کیا تھا اپنی گفتگو کا، تو عمر بن عبد العزیز نے فوراً اپنے غلام کو کہا کہ جاؤ قلم اور دوات لے کر آؤ، اور اس میں لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور یہ جو میں بیان کر رہا ہوں کہ سنی شیعہ تمام علماء نے لکھی یہ بات. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اس پہ اس نے لکھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، باب فدق، باب فدق جو ہے ظلم اور ناانصافی سے لیا گیا ہے، حضرت محمد باقر علیہ السلام کو واپس کیا ہے. یہ جو ہے ظلم و زیادتی کی وجہ سے لیا گیا، اس لیے واپس کیا گیا. اور اس کے علاوہ ایک اور بات بھی لکھتا ہے، وہ بڑی زبردست بات لکھتا ہے کہ یہ رسول خدا کی ذاتی ملکیت تھا. بالکل بالکل، جس پہ نہ گھوڑے دوڑے، ہاں آیت اس کے لیے نا، جس پہ نہ گھوڑے دوڑے نہ جس کے اوپر تلواریں چلی ہیں، قرآن کی آیت ہے پوری. بالکل صحیح. اس کے بعد میں جو ہے اب تاریخ یعقوبی نے بھی لکھا ہے کہ جو ہے یہ عمر بن عبد العزیز نے باغ فتح واپس کیا، لیکن جب اس کی عدالت اور تمام چیزیں جو ہے کچھ بہتر ہونا شروع ہوئی تو اس کے بعد جو ہے اس کے لوگوں نے اس کو خود ہی جو ہے زہر دے کے اس کو ہلاک کروایا، جس کی وجہ سے جو ہے یہ باغ فدق دوبارہ ان کے تصرف میں چلا گیا. اب باغ فدق جو دیا گیا بے شک وہ تصرف میں چلا جائے، مگر وہ لوٹانا اس بات کی غمازی کر رہا ہے کہ وہ غصب کیا گیا تھا. اگر کوئی چیز غصب نہیں کی جاتی تو حکومت وقت لوٹاتی نہیں. جی یہ میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ آج جو یہ ابھی آپ کے ساتھ آپ کے علم میں ہوگا کہ پاکستان میں جو ہے ایک بہن کے ساتھ ایک واقعہ ہوا، انہوں نے فقط ایک بات کہی، نہ کسی کا نام لیا نہ کچھ کہا، لیکن لوگوں نے 100 سے زیادہ FIR کٹوا دیا، یہ کیا وہ کیا. لیکن عدالت نے، کیونکہ بات وہی تھی کہ الہی امر کی بات بیان، بی بی سیدہ کی ایک ایک جملہ جو ہے وہ پروردگار کا جملہ ہے، کیونکہ اہل بیت کو پروردگار نے اپنی ذات سے منسوخ کیا ہے. ان کا جملہ جو تھا جو ان کی بہن نے بیان کیا کہ ان کو حق نہ ملا، تو واقعی یہ بات صحیح ہے. اب ان کا حق غصب کیا گیا تھا تو اموی خلیفہ عمر بن عبد العزیز نے واپس کیا. یہ اس بات کی دلیل ہے، اس بات پر دلالت کرتی ہے یہ بات کہ جو کچھ آج لوگ بیان کر رہے ہیں، ہمارے یہاں سے جو بیان اس کی جو ڈیفینڈنگ کے لیے جو لوگ تیار ہوئے ہیں، جو ہے مختلف مراجع عظام ہیں، مختلف لوگ ہیں، وہ سب نے اس چیز کو 1400 سال سے یہ بات کہتے آ رہے ہیں، اور آج اس بات کے لیے جو ہے عدالت کا راستہ کٹرایا ہے. لیکن عدالت نے اس چیز کو جو ہے وہ تسلیم کیا کہ ہاں یہ جملہ اس طریقے سے نہیں تھا، اس طریقے سے. تو یہ جو باقی فدق کا جو معاملہ جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ گھڑی ہوئی حدیث ہے اور یہ ہے سب کچھ ہے، تو یہ اس بات کے اوپر گڑی ہوئی حدیث ہے تو مرچیں کیوں لگتی ہیں؟ گڑی ہوئی حدیث ہے تو مرچیں نہ لگیں، وہ تو چور کی داڑھی میں تنکے والی بات ہے. بہرحال اس نے عمر بن عبد العزیز کے رقعہ لکھنے سے منطقہ فدق جو کہ غصبی تھا اور غصب کیا گیا تھا جناب زہرا سے، وہ ایک تاریخی حقیقت تو کھول دیا نا کہ اگر غصب نہیں ہوتا تو واپس کیوں کیا. ٹھیک ہے نا. اب یہ امام محمد باقر علیہ السلام جو ہیں اس خوش نصیب رہے کہ آپ کو وہ جو ہے ہبہ کیا گیا دوبارہ. ٹھیک ہے. اور ہبہ کے لفظ کیا استعمال کروں، دراصل آپ کی ملکیت تھی، آپ کو واپس ملی گئی. ٹھیک ہے، اس کو آگے بڑھاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے، بات کو آگے بڑھاتے ہیں کیونکہ ٹائم ہمارے پاس جو ہے وہ کم ہو رہا ہے اور تقریباً 20-25 منٹ رہ گئے ہیں. امام محمد حنفیہ ابو حنیفہ کے حوالے سے یہ درست ہے کہ آپ کی معلومات کا ذخیرہ جو ہے وہ امام محمد باقر علیہ السلام کی صحبت کا فیض تھا، کیونکہ آپ جو بھی آئمہ رہے ہیں ہمارے برادران کے، وہ یا تو بالواسطہ شاگرد ہیں یا بلاواسطہ ہیں، تو اس طرح سے اس حوالے سے بات ہو جائے کہ امام ابو حنیفہ کا جو علمی جو ان کے جو معلومات کا سلسلہ ہے اس کا لنک اور کنیکشن جا کے اصل اس کا منبع کیا ہے، مشرب کیا ہے اس کا. دیکھیں یہ ایک بہت بڑی اسے کہتے ہیں نا کہ بڑی وہ ہے کہ آپ اس بات کو اس طرح سے دیکھتے ہیں کہ جو کچھ بھی وہ بیان کرتے تھے تو اس کے حوالے سے وہ سب کا سب جیسے آج کل کاپی پیسٹ جو کہا جاتا ہے، استعمال کر رہا ہوں معذرت کے ساتھ اگر کسی کی دل آزاری ہو رہی ہو، تو یہ وہ والے معاملات تھے. لیکن اس کے اندر ان کی ایک چیز جو تھی جس کو قیاس کہتے تھے، اس کے حوالے سے امام کا ایک بڑا زبردست واقعہ ہے. آپ کی نظر کرتا ہوں اگر آپ کی اجازت ہو. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. ایک دفعہ کیا ہوا کہ جی امام کے پاس جو ہے ابو حنیفہ تشریف لائے. ابو حنیفہ نے کہا کہ جی امام نے آپ سے فرمایا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ جو ہیں وہ قیاس میں زمین اور آسمان کے قرابے ملاتے ہیں، تو کیا یہ سچ ہے؟ انہوں نے کہا میں بے شک قیاس کرتا ہوں، اس کی وجہ حدیث اور اخبار. اچھا مزے کی بات یہ کہ جب انسان کسی بات کی تھوڑی سی کوئی بھی جو ہے کسی چیز کے حوالے سے دلیل نہیں رکھ رہا ہوتا تو پہلے ہی جو ہے بات کرنے آگے بڑھا دیتا ہے، آگے بات بڑھا دیتا ہے. کہ ابھی امام نے صرف یہ پوچھا کہ آپ کرتے ہیں یا نہیں کرتے، آپ نے چھوٹتے ہی یہ بات کہہ دی کہ جی اس کی وجہ یہ ہے کہ حدیث و اخبار. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اب یہاں پہ آپ کے لیے جو ہے وہ ایک گنجائش بن جاتی ہے کہ یہ آپ سے یہ بات پوچھی نہیں تھی، آپ سے یہ کیوں کہا. پھر اس کے بعد پھر امام نے ان سے کچھ سوالات کیے تو انہوں نے کہا کہ جی ہاں امام نے یہ واقعہ. اچھا مزے کی بات یہ واقعہ جو ہے تاریخ یعقوبی میں بھی ہے اور بھی دیگر تاریخ جو اہل سنت کی ہیں ان میں بھی ہے اور اہل تشیعوں سب میں یہ واقعہ لکھا ہے. اور جلال الدین سیوطی نے اس کو بہت بہترین طریقہ سے لکھا. آپ کو اس طریقے سے یہ ہے کہ امام نے فرمایا کہ قتل بڑا گناہ ہے یا زنا. انہوں نے جواب دیا کہ جی کہ قتل. تو امام نے فرمایا کہ کیا وجہ ہے قتل میں صرف 2 گواہ ہیں کافی ہیں اور زنا کی شہادت میں 4 گواہ طلب کیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد وہ اسباب کے اوپر امام کے اصرار کے اوپر وہ خاموش ہو گئے. پھر اس کے بعد امام نے فرمایا کہ نماز کی عظمت زیادہ ہے یا روزے کی. آپ نے فوراً کہا کہ جی نماز کی. امام نے پھر کہا کہ حالثہ عورت کو نماز کی قضا ضروری نہیں اور روزے کی قضا لازمی ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں نہیں جانتا. ٹھیک ہے. انہوں نے کہا میں نہیں جانتا. تیسرا سوال امام نے کہا اچھا یہ بتائیے کہ پیشاب زیادہ نجس ہے یا جو ہے وہ کہہ رہے میں اس کا اسپرم. تو انہوں نے کہا کہ جی پیشاب زیادہ نجس ہے. امام نے فرمایا کہ پیشاب کے بعد وضو کیا جاتا ہے اور وہ ایسی پاک کر لیا جاتا ہے اور جو ہے اسپرم کے بعد یعنی احکام کے بعد یا اس طریقے کے جو ہے مباشرت وغیرہ کے معاملات کے لیے وہ غسل واجب ہو جاتا ہے. وضو کافی نہیں ہے اس کے لیے غسل واجب ہو جاتا ہے. تو اس سوال کے بعد جو ہے آپ دوسرے کاموں میں لگے. یہ امام جو تھے وہ دوسرے سوالوں میں وہ کاموں میں لگے. لوگ ان کے پاس آ رہے تھے، مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے. تو ابو حنیفہ جو تھے وہ سر جھکائے بیٹھے ہوئے کیونکہ بالکل لاجواب تھے، ان کے پاس کوئی جملہ نہیں تھا، کوئی بات نہیں، نہ اس کے اوپر ان کا کوئی قیاس آ رہا تھا. ٹھیک ہے نا. پھر امام نے جب دیکھا کہ جس جو ہے اتنے معروف ہونے کے باوجود اب الویر کا درد تو ہوگا نا کہ جس جہاں پر جو ہے ان کو بھی ملتا ہے جو مانتے ہیں، ان کو بھی دیتے ہیں کہ جو نہیں مانتے. صحیح بات. کیونکہ کریم اتنے کریمان ہیں. ٹھیک ہے. تو اب امام نے دیکھا اور اس کے بعد پھر امام نے کہا کہ میں بتاتا ہوں. دیکھو قتل کرنے والا ایک ہی شخص ہوتا ہے اس لیے صرف 2 گواہ کافی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. زنا میں 2 شخص ہوتے ہیں اس لیے 4 گواہوں کی ضرورت ہوتی ہے. اور حلصہ عورت جو ہے سال میں ایک مرتبہ روزہ سے 2-4 ہونا پڑتا ہے، اس کی قضا آسان ہے. ٹھیک ہے نا. اور نماز ہر ماہ سے ثابت پڑتا ہے، اس لیے سے اس کی قضا مشکل ہے، اس لیے یہ سہولت ملی. تو اچھا روزے کی جو ہے وہ قضا اور نماز کی قضا نہ کریں اور پیشاب اور یہ سب اس طریقے کے جو معاملہ تھے وہ بھی اس کے بعد جو ہے امام نے اس کو بیان کیا، ڈیٹیل کے ساتھ بیان کیے، ٹھیک ہے۔ اب امام نے کہا کہ پیشاب صرف مثانے سے نکلتا ہے، ٹھیک ہے نا، پیشاب جو ہے صرف مثانے سے نکلتا ہے اور کئی مرتبہ نکلتا ہے، اس وجہ سے اس کے اوپر جو ہے غسل دشوار ہے۔ کیوں؟ ایک شخص صحرا میں ہے، ایک شخص کہیں اور ہے، ایک شخص جو ہے اس جگہ پہ ہے جہاں برف ہی برف ہے، تو وہ ہر وقت غسل نہیں کر سکتا۔ ہاں صحیح بات ہے، زندگی اجیرن ہو جائے گی، صحیح ہے۔ اور دوسرا جو ہے دوسرا معاملہ جو اسپرم کے حوالے سے احتلام کے حوالے سے بیان کیا گیا ہے کہ وہ ایک خاص وقت کے اوپر محیط ہوتا ہے، ایک خاص وقت کے اوپر آتا ہے، ہر وقت نہیں آتا، ٹھیک ہے، دن میں جو ہے 7-8 دفعہ نہیں آئے گا، 5-6 دفعہ نہیں آئے گا، ٹھیک ہے، اس وجہ سے اس کے اوپر غسل ہے، ٹھیک ہے، غسل واجب ہے، ٹھیک ہے۔ تو امام اب جب ابو حنیفہ جو تھے ان کی پوری تسلی ہو گئی، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ امام کے یہ فرمودات جو بیان کیے گئے انہوں نے ان کو اپنے نام سے آگے اجاگر کیا، صحیح، انہوں نے اس کو اپنے نام سے اجاگر کیا، اپنے نام سے۔ اب یہ سب صورتحال ایسی ہے کہ جس میں کہتے ہیں کہ یہ کیا ہے یہ، اور وہ امام اعظم قرار دیے گئے کیونکہ سرکاری سطح پہ دیے گئے تھے، باقی ڈیٹیل جو ہے وہ کتابوں میں بہت کچھ لکھی ہوئی ہے۔ بالکل صحیح ہے، آپ کے سوال کے جواب کے حوالے سے میں نے یہ واقعہ بیان کیا، صحیح۔ اچھا، امام باقر علیہ السلام کی مزید علمی خدمات کو ہم چاہیں گے کہ کیونکہ آج ان کا مخصوص دن ہے اور ان کے نام سے یہ اسپیشل ٹرانسمیشن جو ہے وہ دنیا بھر میں دی جا رہی ہے، تو امام باقر علیہ السلام کی علمی خدمات کو بھی جو ہے وہ ضرور ہم چاہیں گے کہ اس میں شامل کریں، کیونکہ آپ علم کو شگافتہ کرنے والے قرار پائے۔ رضوان شاہد رضوی صاحب، تھوڑا سا اس حوالے سے تھوڑے سی اور کچھ معروضات، کچھ عرائض ہمارے ناظرین کے لیے اگر آپ پیش فرما دیں تو بہت ممنون ہوں گے۔ سے امام کا میں اپنا قول بیان کرتا ہوں، کہ امام نے فرمایا کہ ہم کو طائروں یعنی پرندوں تک کی زبان سکھائی گئی اور ہمیں ہر چیز کا علم دیا گیا، یعنی روئے زمین اور آسمان میں کوئی ایسی چیز ہے نہیں جس کا ہم کو علم نہ دیا گیا ہو، ٹھیک ہے۔ یہ وہ فضیلت ہے جو کسی عام انسان کی ممکن ہی نہیں ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اسی طریقے سے امام نے مختلف باتیں بیان کی ہیں۔ اب آپ یہ بتائیں کہ ایک چھوٹی سی میں ایک جو ہے وہ بات کر رہا ہوں کہ میں ایک چھوٹے سے طالب علم کے حیثیت سے ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ امام نے کچھ فضیلتیں بیان کی ہیں علماء کی، یعنی آپ فرماتے ہیں کہ عالم کو صدقہ دینا 7000 گنا اور گناہ کو رد کرتا ہے، یعنی 7000 گناہ جو ہے وہ ثواب رکھتا ہے۔ 7000 گناہ عالم کو فقط صدقہ دینا، اور جو باقر العلوم ہو ان کی کیفیت کیا ہوگی؟ جو باقر العلوم ہو یعنی باقر العلم کی علوم ہو، ٹھیک ہے۔ کیمسٹری کی جو ہے فاؤنڈر ڈاکٹر بن حیان، لیکن شاگرد امام صادق کا، اور امام صادق اس کے شاگرد امام محمد باقر علیہ السلام کے۔ پہلا جو طبیعیات کا جو فارمولا جو دیا گیا دنیا کے اندر رائج کیا گیا، اور وہ جو تھا وہ نظام حیات کے اندر جو ہے جسم اور جسمانیت کے حوالے سے بیان کیا جاتا ہے۔ اس کے اندر جو ہے انسان کس طریقے سے آگے بڑھتا ہے، کس طریقے سے جاتا ہے، اور اس کی کیلکولیشن جو ہے ایک باڈی کی کتنی آگے پیچھے ہونی چاہیے، یہ تمام نظریہ امام نے پہلے دیا۔ اور اس کے بعد جو ہے علم طب کے اندر جو سرجری اور دیگر تمام چیزوں کا جو ایسے کہتے ہیں کہ آپ کے دوا کے ذریعے جو علاج بتایا گیا، دوا کے ذریعے، سرجری کے بجائے دوا کے ذریعے، اور پھر سرجری کو اس طریقے سے کہ صرف وہی حصہ جو ہے وہ کاٹا جائے اور اس کو صحیح کیا جائے، کیونکہ پہلے جرائی کی تھی کو کاٹ کے وہ چیز نکال دیے جاتے تھے، یونانی اور رومی کیا کرتے تھے، اور وہ چیز اس جگہ کو کاٹ کے اس آرگن کو نکال دیا کرتے تھے، لیکن امام نے اس کے اندر اپنے علم کی وجہ سے جو ہے طبیعیات کے اندر جو ہے وہ بتایا گیا کہ اس کو کس طرح سے صحیح کرنا ہے، یعنی آپریشن کیا جائے اور اس آپریشن سے بندہ صحیح ہو جائے اور آرگن کو وہ آرگن ڈیمیج نہ ہو، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے آگے جو ہے اور علوم ریاضیات کے، جیسے میں نے پہلے وہ کیا کہ ریاضیات جو تھی وہ فقط یہ نہیں تھی کہ کیلکولیشن، حساب و کتاب، یعنی دنیا کے جو تمام تر حساب کتاب جو تھے، یہ فلکیات میں بھی ریاضیات کا استعمال ہوتا ہے، وہ کس طریقے سے ہوتی ہے، کیلکولیشن سے ساری، ٹھیک ہے، وہ سب کچھ آگے بیان کیا. ان میں ظفر علم آداب اس کی جو بانیان میں سے جو امام ہے وہ امام باقر علیہ السلام ہے. اس طریقے سے کئی علوم یعنی 14 علوم تو ہیں, اور سب سے بڑا علم جو ہے وہ امام مقدونی کے پاس وہ علم لدنی کہلاتا ہے جو آپ کے پاس تھا, اور جس کی وجہ سے جو ہے آپ دنیا اور آسمان کو یعنی حضرت سلمان کے پاس جو کچھ علم تھا دنیا کا وہ کچھ نہیں ہے, وہ فقط ایک ذرے کے برابر بھی نہیں آتا کہ جو امام کے پاس علم آتا. ٹھیک ہے, بالکل صحیح. بات کو آگے بڑھاتے ہیں. امام کی سیاسی زندگی اور خصوصاً معرکہ کربلا کے بعد آپ کی سیاست کے طور طریقے کیا تھے؟ کیا آپ کی سیاست کا خط تھا کہ آپ نے اس وقت کے اموی جو ظالم بادشاہ تھے جنہوں نے اسلام کو ایک بد گلی کے اندر ڈھکیل دیا تھا, تنگ اور تاریک راستے کے اندر مقید کیا تھا, کس طرح سے آپ بحفاظت دین رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو, دین مبین کو, اس تنگ و تاریک راہ سے نکال کر دوبارہ جو ہے آپ نے صراط مستقیم کے اوپر گامزن کیا ہے؟ کس طرح سے آپ نے, آپ کی سیاست کے اسطورات کیا تھے, کیا طور طریقے تھے؟ امام نے موسی بھائی جس طریقے سے امام کی زندگی جو ہے اس کا رہا وہ بڑا زبردست اور دلچسپ اس اعتبار سے بھی ہے کہ آج اس چیز کی بہت شدید ضرورت ہے. امام نے اپنی زندگی کو واقعہ کربلا کے بعد جیسے آپ جانتے ہیں, اور اس کے بعد امام سجاد کے ساتھ حاکم وقت کا سلوک اور امام کی نظر بندیاں, اس تمام صورتحال میں رہتے ہوئے امام نے اعلانیہ امیوں سے جو ہے وہ معاذرائی نہیں کی تھی. آپ نے ہمیشہ طاغوت کی مخالفت کی اور علمی بصیرت سے اپنا دفاع کیا. یعنی آپ نے ہر اعتبار سے آپ نے امر الہی کو بجا لائے اور اس کی تشہیر کی, اور تشہیر کرنے کے بعد ہر خواص و عام کو اس بات پہ مجبور کر دیا کہ وہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ خلوص نیت کے ساتھ پیش آئیں, اور اگر نیت کے ساتھ پیش نہیں آتے تو کم سے کم آپ کو کسی بھی اعتبار سے جو ہے وہ گناہگار ثابت نہ کر سکے. یعنی آپ نے فقط اور فقط, اور آپ نے ہمیشہ برملا اظہار کیا. اس کا ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کو بیان کرتا ہوں. بسم اللہ. کہ ہشام بن عبد الملک جو تھا وہ ایک دفعہ آیا حج کے لیے, اس کے بعد جو ہے اس نے ایک تقریر سنی تھی, اس تقریر کو پہ اس کو برا لگا تو اس نے امام محمد باقر امام صادق علیہ السلام کو بلا لیا. کہاں پر؟ دمشق پہنچنے کے بعد امام نے, کیونکہ امام تو اسے باہر رائج چاہ ہی نہیں رہے تھے, امام گئے اور پہلے بھی امام گئے تھے جب سکہ جو ہے رائج کیا تھا تو امام دوبارہ گئے. تو جب گئے اس کے بعد جو ہے امام کو وہاں پر اس نے 3 دن تک اپنے پاس جو ہے ملنے کی اجازت نہیں دی. اس کے بعد پھر وہ ایک پورا واقعہ ہے کہ جو تیر اندازی ہوئی سب کچھ. اس کے بعد مختصر یہ کر رہا ہوں میں وقت کی قلت کی وجہ سے, کہ آپ نے اس کو گفتگو اپنی تمام کی, لوگوں پہ جو ہے بات ہوئی. اس کے بعد وہ اتنا غضبناک ہوا, حشام اتنا غضبناک ہوا کہ اس نے آپ کو امام صادق کو دونوں کو زندان میں ڈلوا دیا. اب زندان میں مولا نے اتنی بہترین جو ہے لوگوں کو تقریر کی کہ وہ تقریر جو ہے وہ تاریخ کا حصہ ہے, اور سنی شیعہ ہر مکتب فکر اور حتیٰ کہ یہ کہ جو مختلف یہودی جو مورخ ہوئے انہوں نے بھی اس بات کو لکھا ہے کہ آپ نے تقریر اور نصیحت کی وجہ سے ایک ہنگامہ برپا ہو گیا تھا قید خانے میں. یعنی آپ کی سیاسی حکمت عملی ایسی تھی کہ جو رخ دنیا کو موڑ سکتی تھی, صحیح رخ دنیا کو موڑ سکتی تھی, اور اس طریقے سے موڑ سکتی تھی کہ لوگ جو ہے امن سکون سے بھی رہیں اور ساتھ ہی ساتھ حاکم وقت جو ہے ان کے قدموں تلے زمین میں نکل جائے. یہ حکمت عملی آپ نے اس طریقے سے, اور اس کا سب سے بڑا جو سے کہتے ہیں نا کہ مظہر جو تھا وہ آپ کا علم تھا, وہ آپ کی وہ قابلیت تھی جو ہر جو ہے وہ پورے زمانے اس زمانے میں زد عام تھی کہ باقی جو ہے وہ یہ جانتے ہیں, باقی علوم یہ جانتے ہیں, باقی علوم سے کوئی دنیا میں ایسا نہیں تھا کہ جو آپ کا ثانی قرار دیا جائے یا آپ سے کسی بھی حد سے تشبیہ دی جائے کہ یہ عالم ہے اور یہ امام کے جو ہے قریب ہو سکتا ہے. امام نے ہمیشہ وہ کیا. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ امویوں کو آپ جس کہتے ہیں نا کہ آپ آج کے زمانے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا پلڑا بھاری رہا, اور اس کے بعد ہشام کو لوگوں نے کہا کہ اگر یہ یہاں رہے تو تیری حکومت خطرے میں آ جائے گی. اس صرف زندان میں یہ ہوا اور زندان سے بات باہر نکل گئی ہے کہ جو وہاں کے دربان تھے دیگر تمام لوگ تھے وہ سب کے سب تیرے خلاف ہو گئے. صحیح. تو یہ حکمت عملی آپ نے اختیار کرتے ہوئے کہ فقط آپ نے اس بات کو بیان کیا, آپ نے اشتعال انگیزی نہیں کی, آپ نے جو ہے کسی سے کسی قسم کی بدلحاظی نہیں کی, آپ نے حاکم وقت کے جو اسلامی کام تھے اس میں اس کا ساتھ دیا اور جو اس کی خلاف شرح حرکتیں تھیں اس میں اس کا جو ہے آپ نے جو ہے اس کے حوالے سے آپ نے اس کے اوپر اس کو رد کیا اور رد کرنے کے ساتھ ساتھ آپ اس کی مزاحمت کی اس کے حوالے سے اپنا شرعی وظیفہ مکمل طور پہ انجام دیا. اور یہی وجہ تھی کہ تاریخ کے اندر جو ہے امامی مظلوم کو ہر ادوار سے جو ہے بیان کرنے میں امام سجاد کے ساتھ ساتھ امام محمد باقر علیہ السلام نے وہی طریقہ اختیار کیا کہ جو امام حسین علیہ السلام نے کیا, یعنی اپنی مظلومیت کو اس طریقے سے بیان کیا کہ علم کے پیدائش میں کہ آج ہر انسان کے ذہن میں وہ چیز مبتلا وہ جو تھی وہ نفس ہو گئی تھی. اسی طریقے سے آپ نے اپنی سیاسی بصیرت کو کہ فدق آپ کو ملا ایک سیاسی بصیرت کی وجہ سے, آپ کے خلاف لوگوں نے جو ہے وہ تلوار نہیں اٹھائی آپ کی سیاسی بصیرت کی وجہ سے, آپ کے تو نظر بند تو کیا لیکن عارضی طور پر مستقل نظر بند نہیں کیا. اس کی وجہ وہ کیا حکمت عملی تھی آپ کے اوپر. اس کے بعد کے جو واقعات ہیں جو حکمراں گزرے ہیں انہوں نے تو حد کر دی تھی, حد کر دی ہے آئین معصومین پر, لیکن امام کی بصیرت اور اس وقت کا جو حال تھا اس میں امام نے ہر موقع پہ لوگوں کو صحیح بات کے لیے کے حوالے سے ان کو گائیڈ کیا اور ان کی تمام نفع و نقصان کو مد نظر رکھتے ہوئے بات کی. عموماً سیاست کے اندر جو ہے لوگ اپنا جو ہے وہ خیال کرتے ہیں, اپنی بات کر دیتے ہیں. اگر کسی کے حوالے سے سیاست میں تو خانہ کعبہ تک کو جو ہے وہ اڑا دیا گیا تھا. میں جملہ استعمال کر رہا ہوں معذرت کے ساتھ کہ اڑانا کے مطلب یہ کہ اس کو شہید کیا گیا تھا, من جمیخ لگا کے اس کے اوپر گولے برسائے گئے. بالکل صحیح ہے. اچھا آگے بڑھتے ہیں. امام محمد باقر علیہ السلام کی تعلیمات سے دور حاضر میں آج ہم کس طرح سے فیض حاصل کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ نے ان کی سیاسی زندگی کو بیان کیا, آپ نے ان کی علمی زندگی کو بیان کیا, آپ نے ان کے طور طریقوں کو بیان کیا, ان حکمتوں کو بیان کیا, ان تمام جو بھی الہی سیاست الہیہ کو جو جس طور طریقے سے آپ نے اپنے وقت میں اختیار کیا اور اسلام کو جو ہے وہ تقویت دی اور اس کے جو ہے وہ آپ نے ایک علمی ایک سسٹم کو بھی رائج کیا. بہت ساری چیزیں آپ نے یہاں پر اور بھی اس کے ضمن میں ارشاد فرمائیں. آج دور حاضر میں ہمیں بڑی ضرورت پڑ رہی ہے کہ کہنے کو معاشرہ بہت ماڈرن ہے, بہت تعلیم یافتہ ہے, بہت انفارمیشن اور ٹیکنالوجی کا دور ہے, مگر ہم دیکھتے ہیں کہ جہالت کے گھنٹا ٹوپ اندھیرے بھی جو ہے وہ بعض جگہوں پر ڈیرا جمائے ہوئے نظر آتے ہیں. تو کس طرح سے ان گھنٹا ٹوپ اندھیروں کو برطرف کیا جائے, کس طرح سے آپ کی تعلیمات سے آج ہمیں استفادہ کرنا چاہیے؟ استفادے کے حوالے سے تو میں ایک چھوٹا سا پھر میں ایک بات کہتا ہوں. ملا جانی ایک واقعہ لکھتے ہیں کہ امام نے 7 سال کی عمر میں حج پہ جب گئے تھے تو ایک راوی کہتا ہے کہ مجھے ایک بچہ نظر آیا, 7 سال کا سن تھا اس کا, صحرا میں لگ صحرا میں وہ 7 سال میں. اس بچے سے سوال کیا تم کہاں سے آ رہے ہو, کہاں جا رہے ہو؟ آپ کا جواب بڑا زبردست تھا. جواب تھا میں بندہ خدا ہاشمی ہوں, قریشی ہوں, اور اپنا پورا انٹروڈکشن آپ نے کروایا. اس کے بعد آپ نے بیان کیا آگے کہ خدا کی طرف سے آیا ہوں اور خدا کی طرف جا رہا ہوں. میرا تو پھر اس کے بعد راوی نے سوال کیا کہ آپ کا زیادہ راہ کیا ہے؟ آپ نے کہا میرا زیادہ راہ تقویٰ ہے. اور اس کے بعد پھر جو ہے آپ نے کہا کہ یہی میرا زیادہ راہ ہے اور یہی دنیا اور آخرت کے لیے بہترین چیز ہے. آپ نے ایک جملے کے اندر اپنے اس کو نواز و نصیحت بھی کر دی اور اس کے بعد اس کا کہنا کہ آپ کو معلوم نہیں آپ کہاں چلے گئے. ٹھیک ہے, یہ ایک چھوٹا سا واقعہ ہے کہ در حقیقت جو ہمارے یہاں جو بیان کیا جاتا ہے نا کہ ہم آج کے ہر کوئی کہتا ہے کہ مولانا ہمیں بتائیے کہ ہم کیا کریں, ہمارے بچے نہیں سن رہے, ہمارے یہ نہیں ہو رہا ہے. بہت سارے مسائل ہیں, یہ دنیا کے ہر طرح سے مسائل ہیں. تعلیمات محمد و علی محمد کو در حقیقت ہم لوگ میں اتنی بات کر رہا ہوں ہم لوگوں نے فراموش کر دیا. اللہ اگر ہم اس کو اجاگر رکھتے نا تو نہ تو آج کیا ریاضی کے اندر, کیا فزکس کے اندر, کیا کیمسٹری کے اندر, کیا آج کے دور میں بینکنگ کے اندر, کیا دنیا میں قتل گزار ہوتے. اگر ہم آیا معصومین کی فقط وہ کتب جنہوں نے اس وقت تحریر کی اور آج بھی علماء کے پاس محفوظ ہیں ان سے اگر استفادہ کرتے ہوئے تعلیمات محمد وآل محمد کو لیتے ہوئے اپنے آپ سے یہ عہد کریں. یہ رجب و شعبان اور رمضان اسی لیے ہے کہ اگر ہم عہد کریں اور اس کے اوپر صراط مستقیم میں چلتے ہوئے اس معصومین علیہ السلام کی کے حوالے سے آگے بڑھیں تو ہمیں ضرورت ہی پڑے گی کہ ہم کسی کی طرف دیکھیں. سبحان اللہ. آئی ایم ایف اور دیگر تمام جیگر معاملات ہیں ان سے ہم سود کے ہر چکر سے باہر آ جائیں گے. صحیح. کہ فقط ہم وہ بینکنگ نظام کہ حقدار کو حق دیا, رضاکارانہ طور پہ شخص نے اپنا زکوٰۃ ادا کی اور جو خراج جس کے اوپر لاگو تھا اس نے دیا, اور جانے لینے والے کو اپنے غنڈے پر بھرتی نہیں کرنے پڑے. ٹھیک ہے, بہت شکر گزار ہیں. غنڈے بھرتی نہیں کرنے پڑے. صحیح. مولانا رضوان شاہ رضوی صاحب بہت شکر گزار ہیں, آپ کے انتہائی مشکور ہیں, ممنون ہیں. آپ نے اپنا قیمتی ٹائم اہل بیت ٹی وی کو دیا اور اس بہترین پر مسرت موقع پر ہماری آواز کو عالمگیر کرنے میں اپنا کردار ادا کیا. بہت شکر گزار ہیں ہم آپ کے. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا, آپ کی تمام ٹیم کو پروردگار اس درجے پہنچائے کہ جس درجے کا حق بی بی سیدہ آپ کو بہتر دیں. پروردگار نے آپ کو اس قابل کیا اور بہت شکریہ آپ کی تمام ٹیم کا, آپ لوگوں کا سب کا کہ آپ نے مجھے اس قابل سمجھا. جزاک اللہ, بہت شکریہ. السلام. کہ آج اس بار موقع پر جو ہے وہ مجھے وعلیکم السلام. جی ناظرین, ہماری اسپیشل ٹرانسمیشن امام محمد باقر علیہ السلام کو ہم نے کوشش کی کہ تھوڑے سے اس کے جو نقوش ہیں, جو تاریخ کی کتابوں کے اندر جو علمی معاملات ہیں ان کو جو ہے وہ کھولا جائے اور آپ کی خدمت عالیہ میں اس کو عرض کیا جائے, کیونکہ بہت ضروری ہوتی ہے. یہ مناسبتیں, یہ وہ فرصتیں ہوتی ہیں کہ جن کو بروئے کار لانا چاہیے, کیونکہ ہم ایک بہت بزی دور سے, ایک بہت ہی ٹف جو ہے وہ دور سے ہم گزر رہے ہیں. اس کے اندر کمپٹیشن کا دور ہے, لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہے, وہ بہت سارے امور زندگی چلتے پھرتے انجام دے رہے ہوتے ہیں. تو اب لوگوں کے پاس بعض دفعہ کتابیں کھول کے اور بیٹھ کے پڑھنے کا ٹائم نہیں ہوتا. لوگ موبائل ایپس کے اوپر, لوگ مختلف ذریعے سے ٹرانسمیشنز وغیرہ سن رہے ہوتے ہیں. تو ہم نے بہت یہ فرصتیں ہوتی ہیں کہ جس میں کہ آپ باقاعدہ فوکس کریں پورے ایک شخصیت کے اوپر, ان کی علمی خدمات کے اوپر, اور اس فیض کو جو کہ کتابوں میں بند کر دیا گیا ہے اس کو عام کریں تاکہ لوگ اس سے استفادہ کریں. تو ہم نے امام محمد باقر علیہ السلام کی, چونکہ آج ولادت باسعادت کا دن ہے, تو اس حوالے سے اسپیشل ایک پروگرام پیش کیا. آپ کی سیرت کے اوپر بات کی, آپ کی علمی خدمات کے اوپر بات کی, آپ کی سیاسی زندگی کے اوپر بات کی, آپ کے جو آپ کی حکمتیں ہیں اس کے اوپر بات کی. بہت, کیونکہ وقت ہمارے پاس بہت محدود ہوتا ہے, تو اس وقت کو بروئے کار لاتے ہوئے جتنا ہمارے پاس وقت تھا ہم نے کوشش کی کہ آپ کو جو ہے وہ کچھ نہ کچھ آپ کے اذان عالیہ تک منتقل کیا جائے. ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے وہ انشاءاللہ ختم ہو گیا. انشاءاللہ ہماری اور آپ کی ملاقات کل یو کے ٹائم سے 4 بجے ہوگی, اور یہ سلسلہ معارف اہل بیت کا انشاءاللہ ہماری اسکرین سے یوں ہی جاری و ساری رہے گا. اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. على محمد وعلى آل أحمد, أولنا محمد أوسطنا محمد آخرنا محمد.